بہت خوبصورت دن ہے، بہت ہمارے لیے بہت بڑا دن ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کرے پروردگار، اور ہمیں اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پہ چلنے کا موقع دیا. میں آج لائف اس لیے ہوا ہوں کہ آج کا دن اتنا مبارک دن ہے، اور میں نے فیصلہ یہ کیا تھا کہ میں آپ کو آج یہ بتاؤں کہ میں کراچی میں دوبارہ سے کیٹ فوڈ لانچ کرنے جا رہا ہوں، اور جب میں نے 8 مہینے پہلے لانچ کیا تھا تو اس وقت بھی کوشش بہت کی تھی، لیکن چونکہ ایکسپرٹیز پاکستان میں ظاہری باتیں نہیں تھی، ہم بھی نئے تھے، اچھا بنانے کے چکر میں وہ اتنا ہیوی بن گیا کہ لوگوں کی کیچ کو پرابلم ہوئی، جس کی وجہ سے میں معذرت ہوا ہوں. ہیوی تھی وہ فیڈ، اور جس کی وجہ سے مجھے وہ سپلائی روکنی پڑی مارکیٹ سے، کیونکہ میرے نزدیک کیچ زیادہ اہم تھی. نقصان ہو جائے کوئی بات نہیں، لیکن بے زبان کو اگر تکلیف ہوگی تو اللہ پاک مجھے بھی آخرت میں پکڑ لے گا، اس لیے میں نے وہ سپلائی روک دی تھی. اور میں پنجاب کی طرف لگ گیا تھا ڈاگ فوڈ پہ، کہ اور لوگ مجھے مطلب بہت برا برا بلا بھی کہا ہے مجھے لوگوں نے کہ ڈاگ فوڈ کی طرف لگ گئے، کیٹ فوڈ کا اب آپ کو کوئی خیال نہیں. ایسا نہیں تھا، ہم کوشش کر رہے تھے. اب جب ہم بالکل مطمئن ہیں، اور تھینکس ٹو پی سی ایس آئی آر ٹیم ونس اگین کہ انہوں نے میرا ساتھ دیا، اور ہر لمحے پہ وہ ساتھ دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو خوش رکھے. بڑے بے لوس لوگ ہیں، بہت اچھے لوگ ہیں. تو انہوں نے دوبارہ ریوائیو کری ہے ریسیپی، اور اب ہم مطلب اس مہینے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا اور اس کے حبیب نے، تو انشاءاللہ اس مہینے ہم لانچ کر دیں گے کراچی کیٹ فوڈ. بالکل نئی ریسیپی ہے، اس میں نیوٹریشنل جو ریکوائرمنٹس ہیں ان کا بہت خیال کیا گیا ہے. نیا شیپ ہے، بالکل نئے شیپ میں ہے. کوالٹی کا بڑا بہت کوالٹی پہ بہت انفسائز کیا گیا ہے. اور ایک چیز میں آپ کو ضرور کہنا چاہوں گا کہ یہ ود آؤٹ پفنگ ہے، مطلب یہ کہ جیسے یہ بول ہے، اب آپ نے یہ بنایا ہوا ہے کہ جی اس میں فرض کریں 300 گرام آئے گا، تو جو پفنگ والا فوڈ ہے وہ 300 گرام آ جائے گا، لیکن جو بغیر پف کے ہوتا ہے جس میں پھولن نہیں ہوتی وہ اس میں تقریباً 450 آ جائے گا. تو اس بات کا خیال کریے گا کہ اب جو فوڈ میں لانچ کر رہا ہوں اس میں پفنگ نہیں ہے. اور یہی سیم چیز میں ڈاگ فوڈ کے لیے کہوں گا کہ ڈاگ فوڈ کے میں بھی جو حضرات نے ایک ناپ بنایا ہوا ہے تو وہ اس ناپ کے تحت دیتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ اس میں 300, 400 گرام یا 500 گرام کا ناپ جو بھی بنایا ہوا ہے اس میں 500 گرام کی بجائے 650-700 گرام آ جاتا ہے، تو وہ ہیوی ہو جاتا ہے اور وہ پھر ڈاگ ایکسیپٹ نہیں کر پاتا، اس کا میٹابولزم خراب ہو جاتا ہے. پچھلے دنوں کچھ ایسا موسم کی وجہ سے میرے اپنے ڈاگس بھی بیمار تھے، اور کافی ڈاگس بیماری سے گزرے ہیں، لیکن اب کافی جگہ موسم سیٹ ہو گیا ہے تو ڈاگس ماشاء اللہ سیٹ ہیں. ڈاگ فوڈ میں بھی یہ ہے کہ میرے جو پرانے کلائنٹس تھے، میں ان کو دوبارہ دعوت دیتا ہوں کہ آپ دوبارہ سے اس کو استعمال کر کے دیکھیں، کیونکہ دیکھیں بات یہ ہے کہ پاکستان میں کوئی ایکسپرٹی تو تھی نہیں. پی سی ایس آئی آر کے لیے ابھی ایک نیا ٹاپک تھا، ہم پنڈی لاہور کہیں فیکٹری ہوتی کوئی آدمی چوری چھپے بھی معلومات کر لیتا ہے یار کیا آپ کیسے بنا رہے ہیں کیا کر رہے ہیں. ہم نے وقت کے ساتھ سیکھنا ہے، اور کسی کے ساتھ عداوت نہیں، کسی کے ساتھ لڑائی نہیں. میں تو ان بھائیوں کو بھی دعوت دیتا ہوں، میرے بھائی ہیں وہ جو میرے خلاف کمپین کرتے ہیں یا ٹارگیٹ کے خلاف کرتے ہیں، میں ان سے کہتا ہوں یار بھائی ہو تو آپ لوگ سب میرے، نہ کرو یار ایسا، کچھ حاصل نہیں ہوگا. بھائی ہو تو لوگ سب اپنے بھائی کا ہی نقصان کر رہے ہو، اور اپنے بھائی کا کیا اپنے ملک کا نقصان کر رہے ہو، ایسا نہیں کر رہے یار.
ہم سب بھائی ہیں. اور دوسری چیز یہ کہ جیسے میں نے کہا کہ اگر کوئی غلطی ہوگی میں اس کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار ہوں. بھائی آپ, میں اس لیے ڈائریکٹ نمبر پہ ہوتا ہوں. کون سی کمپنی کا مالک ہے آپ مجھے بتائیں جو ڈائریکٹ نمبر پہ ہوتا ہے, کسی ایک کمپنی کا نام بتائیں. میں ڈائریکٹ ہوتا اسی لیے ہوں کہ میری اصلاح ہو جائے گی, مجھے اگر کوئی سمجھائے گا تو میری بات سمجھ میں آئے گی. دس لوگ مجھے اگر کہتے ہیں, جیسے میں نام چالوں, میرے بہت سارے پیارے پیارے بھائی ہیں پنجاب کے, امانت بھائی ہیں, اطنان ہے گجرات میں, عطا اللہ بھائی ہیں ہمارے پنجاب میں. عطا بھائی تو مجھے مشورے بھی بڑے اچھے اچھے دیتے رہتے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے, اور باسط بھائی ہیں فیصلہ آباد میں, بہت میرے بہت میں بہت عزت کرتا ہوں, بہت اچھا بھائی ہے میرا. اور کراچی میں ہمارا چودھری عمران ہے, بہت اچھے اچھے لوگ ہیں, بڑے پیارے پیارے میرے بھائی ہیں جو میری اصلاح کرتے رہتے ہیں کہ یار مراد اس میں یہ ٹرائی کر لو, اس میں یہ. جیسے اچھا ہوا مان نے مجھے کہا کہ گاجر, تو میں نے پی سی ایس آئی آر کے سامنے بالکل اچھی بات, اور میں یہ اس فورم پہ بتانا چاہ رہا ہوں, میں ہر چیز بتاتا ہوں, بات کوئی چیز نہیں ہوتی کہ جی کیرٹ کیسی رہے گی, کیونکہ وہ فرق کے لیے اچھی ہوتی ہے, ان کا بالکل بہت اچھی بات ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دیکھیں اصلاح ہو جائے گی, اور آپ کی اپنی فیکٹری ہے, آپ کا اپنا پروڈکٹ ہے. میں ڈائریکٹ ڈائلنگ پہ ہوں, اگر کوئی پرابلم ہو رہی ہے آپ مجھے بتائیں تاکہ میں اس کو ریکٹیفائی کروں. صرف چیز کو برا کہنا اور ڈس لائک کر کے لوگوں کو کہنا کہ یار مت لو تو یار یہ نقصان تمہارا اپنا ہو رہا ہے بھائی, تمہارے ملک میں بن رہی ہے چیز, تمہاری چیز ہے اپنی, جو بھی اس پاکستان کا ہے وہ میرا ہے آپ کا ہے, یہ بات سمجھنے کی ہے یار, اس کو سمجھو. اور میری ان سے کوئی بحث نہیں ہے جو ٹوائل کینن والے مہنگے جو بھی قریشی صاحب ہیں اسمارٹ ہارٹ والے میو والے, میرے لیے محترم ہے وہ, میں ان کی عزت کرتا ہوں. میں تو بہت چھوٹا سا بزنس کر رہا ہوں, وہ لوگ بڑے جائنٹس ہیں, میرا ان سے کیا لینا دینا. میں تو مطلب یہ کہ یہ سمجھ لو کہ ان کے سامنے بچہ ہوں, اور میں قبول کرتا ہوں میں جونیئر ہوں ان کا, میری کسی سے بحث نہیں ہے, نہ مجھے بحث کرنی ہے. کوئی بڑا نہیں ہوتا سوائے اللہ کی ذات کے, اس دنیا میں کوئی بڑا نہیں ہے. بڑے بڑے چلے گئے, تدفین ہو گئی, جلوہ شہادت ہو گیا, چلے گئے سب, ایک دن ہم بھی چلے جائیں گے. سب کے ٹکٹ جو ہے وہ فکسڈ ہے, بکڈ ہے. تو لہذا اس مبارک دن پہ میں ان دوستوں کے سامنے ہاتھ مطلب دوستی کا بڑھاتا ہوں جو میرے پروڈکٹ کے لیے خواہ خواہ کی باتیں کر رہے ہیں. ہم ایک امت ہی ہیں, ہم سب اس رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چاہنے والے ہیں. میری کوئی غلطی ہے مجھے ڈائریکٹ فون کر کے بولو یار, لیکن ایسا نہیں کرو کہ بورے میں اتنا پاؤڈر ڈالا اور اس کی تصویر لگا دی یار, ایسا تو بالکل ہی بچوں والی حرکت ہے, اس کو کون مانے گا یار. پلیز اس ٹائپ کی حرکتیں نہ کریں, یہ آپ کا اپنا پروڈکٹ ہے, آپ کی اپنی فیکٹری ہے, یہ پاکستان کا پروڈکٹ ہے, اس پہ لکھا پاکستان ہے. ماشاء اللہ ہمارا بہت پیارا ملک ہے, بہت ٹیلنٹ ہے اس ملک میں. آج میں نے لگائی ہے, کل اور لوگ لگائیں گے انشاءاللہ, باہر کا آنا بالکل بند ہو جائے گا. کتنا اچھا ہوگا, کتنے ڈالر بچیں گے ہمارے ملک میں, ذرا سوچو یار. اور اگر فرض کریں, میرا یہ ایمان ہے کہ اگر میں نے بے زبانوں کے لیے ذرا سی بھی کوئی ایسی حرکت کری جو مجھے منع کیا جا رہا ہے, پی سی ایس آئی آر منع کر رہا, پھر بھی چوری چھپے کری, آخرت میں میں پکڑا جاؤں گا. ایمان ہے اس بات پہ, مجھے معلوم ہے. انسان کو کاٹو گے, انسان کو دباؤ گے, وہ چیخے گا, برا بھلا کہے گا. بے زبان تو کچھ بول بھی نہیں سکتا, اور میں تو پیٹ لور ہوں یار, میں نے تو ان کے عشق میں تو یہ ساری چیزیں کری ہیں, میں ایسا کیسے کر سکتا ہوں. اچھا بنانے کے چکر میں ضرور کچھ نہ کچھ غلطی ہوئی تھی آٹھ مہینے پہلے کیا, لیکن با خدا اس وقت بھی انٹینشن بہت اچھی تھی. اور ہم آپ سے سیکھیں گے نا, آپ ہمیں بتائیں گے یار ڈائریکٹ فون کر کے بلا دیں یہ پرابلم آ رہی ہے. اچھا بھائی میں بالکل ڈسکس کرتا ہوں, ٹیکنیکل پی سی ایس آئی آر سے ڈسکس کرتا ہوں, اس کو ریکٹیفائی کریں گے انشاءاللہ.
لیکن اللہ تعالیٰ نے چاہا, پروردگار نے. آپ یہ تو دیکھیں نا, پہلی فیکٹری ہے. ہم کون سا باہر سے سیکھ کے پڑھ کے یا کوئی ریسیپی خرید کے آ رہے ہیں, ہم نے تو یہاں بنائی ہے. ہر موسم میں ڈاگ اور کیٹ کھا سکتے ہیں. اس میں یہ بھی نہیں ہے کہ جی گرمیوں میں نہیں ڈالنا, جو سور کی چربی اس میں ڈال دیتے ہیں پک کی تو وہ کھینچ دیتی ہے ڈاگ کو. اور یہ بات یاد رکھیے گا, کوئی بھی جانوروں کو چاہنے والا ایسی حرکت نہیں کر سکتا کہ وہ جان بوجھ کر غلط. اور کیوں بنائے گا, اس کے پیسے لگیں گے, وہ تو کوشش کرے گا اچھے سے اچھا بنانے کا. ہاں غلطی تو اللہ کی ذات پرفیکٹ ہے. میں تو بہت گناہگار انسان ہوں, مجھ میں کیا پرفیکشن ہوگی یا میرے ورکرز میں کیا پرفیکشن ہوگی. ڈے بائی ڈے ان شاء اللہ تعالیٰ اچھے سے اچھا کرتے جائیں گے, اس کو سنبھالتے جائیں گے. آپ لوگوں کا تعاون رہے گا تو ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا منزل تک پہنچ ہی جائیں گے. لیکن اگر یہی ہوتا رہا کہ لوگ مطلب یہ کہ باقاعدہ ایک دوسرے کو فون کر کے کہہ رہے ہیں یا ٹارگیٹ نہیں لو, یا مجھے فون کر کے لڑکا کہہ رہا ہے کہ مطلب مجھے استاد ہے میرے, انہوں نے منع کیا ہے, مگر میں گروپ چھوڑ رہا ہوں, مگر میں فوڈ ضرور منگاؤں گا. ایسی حرکتیں نہ کریں, اس سے دل ٹوٹتا ہے. کیونکہ ہم سب بھائی ہیں, ہمیں کوئی فرق نہیں ہے, کراچی لاہور پشاور, ہم سب پاکستانی ہیں, سب ہم بھائی ہیں. ہم ایک ایسے مکہ ہیں دوسرے ممالک کے لیے. میرے پیارے بھائی اور بہنوں, میں ایکسپٹ کرتا ہوں کہ 8 مہینے پہلے جو میں نے لانچ کیا تھا کیٹ فوڈ, انٹینشن اس انٹینشن اچھی انٹینشن کے ساتھ کیا تھا, لیکن بہت ہیوی بن گیا تھا, بہت زیادہ ہیوی تھا. تو وہ مطلب یہ کہ ہم نے اس کو ریسیپی کو ریوائز کیا ہے. مجھے آپ لوگ سے پوری امید ہے کہ اپنے پروڈکٹ کو, اپنے بھائی کے پروڈکٹ کو ضرور آپ پھر ایک چانس دیں گے. اسی ہوپ پر میں دوبارہ مارکیٹ کرنے جا رہا ہوں. اور جو ڈاگ فوڈ ہے, ڈاگ فوڈ میں بھی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا بہتر سے بہتر رزلٹ لانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں. رازق اللہ ہے, نیت ہماری صاف ہے. تو جب نیت صاف ہو, بندہ ڈیڈیکیٹڈ ہو, کمیٹیڈ ہو, تو ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ بھی ساتھ. تو مجھے پوری امید ہے کہ اگر ان بھائیوں میں سے کوئی بھی سن رہا ہے تو وہ یہ ریئلائز کرے گا کہ مراد ہمارا بھائی ہے. مراد کے خلاف کمپین نہیں چل رہا. دیکھیں جو لائن سے دکانیں ہوتی ہیں جوتوں کی, آپ ہمارے تاریخ روڈ پہ جائیں کراچی میں, یا میں آپ کے وہ جو ہے لاہور میں مارکیٹ کا نام میں سب بھول رہا ہوں, جہاں کی فروٹ چاٹ بڑی زبردست ہوتی ہے, تو لائن سے دکانیں ہوتی ہیں. تو کبھی کسی کا رسک کسی نے لیا ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرما رہا ہے کہ میں رسک دیتا ہوں, اپنی مرضی سے دیتا ہوں, جب چاہتا ہوں اس وقت دیتا ہوں. تو جو امپورٹرز ہیں ان کا رزق میں چھیننے نہیں آیا ہوں, وہ اللہ ان کو رزق دیتا رہے. اللہ کرے ان کا بزنس بڑھے اور بڑھے. میری کوئی عداوت نہیں ہے, کوئی میرا ان سے لینا دینا نہیں ہے. وہ میرے بھائی ہیں, سینئرز ہیں, اور جتنے ویٹنری ڈاکٹرز ہیں میں ان کی سب کی عزت کرتا ہوں. لاسٹ ٹائم جب میں لائیو ہوا تھا میں نے یہ ضرور کہا تھا کہ مجھ سے فری مانگتے ہیں, لیکن وہ 4-5 ہیں, 10 ہوں گے, لیکن پورے پاکستان کے ویٹنری ڈاکٹرز میں سے بہت اچھے اچھے لوگ ہیں اور جن کی ہم عزت کرتے ہیں. لیکن ان سے تو یہ اپیل ہے کہ پلیز ساتھ تو دیں. کیوں ان کا دھیان نہیں آتا کہ ایک پاکستان کا پروڈکٹ لانچ ہوا ہے یار, اس کو دیکھیں, اس کو ٹرائی کریں, اس کو دیکھیں تو چلو کچھ نہیں تو یہی چیک کر لیں کہ یار یہ لوگ غلط تو نہیں دے رہے, اس نیت سے ہی چیک کر لیں. اور وہ مجھے پھر اپروچ کریں گے بھائی آپ غلط کر رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں.
پشتون میں دلچسپی پیدا ہونی چاہیے نا. بینگ ا پاکستانی بس اتنی سی شاید ہے مجھے لوگ. باقی اللہ تعالیٰ نے چاہا اور اس کے حبیب نے تو آپ لوگوں سے مجھے بہت امید ہے اور آپ ہی لوگوں کے لیے کام کر رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے چاہا تو کرتے رہیں گے انشاءاللہ. اور آپ لوگوں کا ساتھ رہا تو اصلاح بھی ہوتی رہے گی. اور جیسے میں نے کہا کہ پرفیکٹ سے فرنا ہے کوئی اور نہیں ہے. کیا کوڑے کے فون میں غلطی نہیں ہوتی؟ آپ دیکھیں پورا یوٹیوب بھرا ہوا ہے کینسر ہو رہا ہے, پتہ نہیں پھیپھڑے خراب ہو رہے ہیں, کیا کیا ہو رہا ہے. تو آپ یقین اس بات پہ تو میں قرآن پہ ہاتھ رکھ کے کہہ سکتا ہوں کہ میں بہترین کھانا بنانے کی کوشش کرتا ہوں اور بنا رہا ہوں. اگر کوئی چوک کوئی بھول ہو جائے تو انسان خطا کا پتلا ہے. آئندہ ضرور یہ خیال رکھا جائے گا کہ ایرر نہ ہو. بہرحال آپ کا بہت ٹائم لے لیا میں نے, آپ کا بہت شکریہ. اس امید کے ساتھ کہ آپ میرا ساتھ دیں گے اور جو میرے پرانے کلائنٹس ہیں وہ تمام دوبارہ